बेहद शुक्रिया परवीन साहिबा आपका, और आपने तफसील से अपनी बातें भी रखी, अपना नज़रिया भी रखा, तजुर्बात और मुशाहिदात भी रखे, और फिर अपना कलाम भी पेश फरमाया। और मेरा ख़्याल ये है कि एक अरसे के बाद उर्दू घर में इलाहाबाद में एक अनोखी शाम, एक अलबेली सी शाम हुई है, जिसमें हमने किसी खातून शायरा को इस तरह से इत्मीनान से उनके कलाम को देखा सुना, वो भी मगरिब से आई हुई एक ऐसी खातून कि जिसके अंदर अभी भी मशरक़ ज़िंदा है, इंसानियत ज़िंदा है और ममता ज़िंदा है उसकी। बच्चा चाहे किसी भी जगह का हो, अगर वो उसका इस्तेसाल हो रहा है या इंसानियत का इस्तेसाल हो रहा है, तो एक औरत और एक फ़नकारा दोनों बेवक्त वक्त उनके यहाँ जागती हैं, और दोनों का इजहार, फ़नकाराना इजहार मुसव्वरी में भी और शायरी में किस तरह होता है, इसकी कुछ झलकियाँ हम लोगों ने देखी। यकीन है कि ये शाम हम लोगों को याद रहेगी। आपकी आमद से जो हम लोगों की सीरत और इदराक का जो एक शऊर जागा है, उसको हम मुद्दतों याद रखेंगे। हमें फिर एहसास है और हम फिर एतराफ़ और इजहार करते हैं कि हमने आपके शाय निशान ये महफ़िल हम नहीं कर पाए हैं। हम इससे बड़ी महफ़िल और बड़ा जलसा हम करना चाहते थे, लेकिन बाज़ मजबूरियों के तहत। लेकिन ये भी यकीन दिलाऊं कि जो मजमा यहाँ बैठा हुआ है वो शहर का क्रीम है, सेलेक्टेड, मुंतखब। इसमें ज़्यादातर शुअरा हैं, यूनिवर्सिटी और कॉलेजेस से वाबस्ता लोग हैं, रिसर्च स्कॉलर्स हैं। ख़ास तौर पर जो लड़कियाँ बैठी हुई हैं उनको ज़रूर देखना चाहिए कि बहादुर औरतें कहीं भी हों, वो अपने फ़िक्र व फ़न का किस तरह मुजाहरा करती हैं, और हम हैं कि अंदर ही अंदर घुटे रहते हैं, क्योंकि हम लड़की हैं, क्योंकि हम औरत हैं। मोहतरम परवेज़ शीर साहब और परवीन साहिबा, वाकई आप इलाहाबाद तशरीफ़ लाए और उसके बाद आप हमारे छोटे से उर्दू घर में तशरीफ़ लाए, और यहाँ पर जो आपने नज़में और ग़ज़लें सुनाई उसका हमारे दिल के ऊपर ख़ासा असर पड़ा। और ये उर्दू घर के लिए एक तारीख़ी मौका हुआ जिसमें हम आपको याद रखेंगे। हम हर मीटिंग का रिकॉर्ड रखते हैं, उसमें आपकी जगह सबसे ऊपर होगी इंशाअल्लाह। वाकई मगरिब में जा कर के भी मशरिक़ की बातें और यहाँ की सोच और यहाँ का दर्द वहाँ पर भी आपने उजागर किया, ये बहुत बड़ी बात है। और आपके कलाम से जो नई जनरेशन है उसको वाकई बड़ा सबक मिलता है और हिम्मत बढ़ती है और काम करने का हौसला बढ़ता है। इसका हम इतराफ़ करते हैं और हमें उम्मीद है कि जब फिर कभी आपका इलाहाबाद तशरीफ़ लाना हो तो फिर हमको मौका दें, तो हम कोशिश करेंगे कि एक बड़े हॉल में आपको हम बुलावें और वहाँ पर आपकी के शेर को सुनें और आपका और बेहतर इस्तक़बाल करें। इन्हीं बातों के ऊपर मैं अपनी बात ख़त्म करता हूँ। अल्लाह। और अब सबसे आखिर में मैं इस शहर के, हमारी ज़बान के बड़े मुमताज़ शायर और बड़े सीनियर वकील हाई कोर्ट इलाहाबाद के और उर्दू घर के एक तरह से सरपरस्त या सरपरस्त आला और बेहद उम्दा शायर, बेहद उम्दा इंसान, कसीर मुतालिया रखने वाले, वक्त होता तो हम इनका कलाम भी आपसे सुनवाते और शोरा। अब ये तो मुनासिब, तो मैं बरादर मोहतरम कदीर साहब से गुजारिश कर रहा हूँ कि उन्होंने पढ़ा है परवीन शेर की शायरी को, तो अगर 1-2 मिनट उस पर भी, और शुक्रिया भी। वाकई
یہ ہمارے لیے بڑی خوشی کی بات ہے کہ ہمارے چھوٹے بھائی فاطمی صاحب کے توسل سے آج ہماری ملاقات پروین شیر صاحبہ سے اور وارث شیر صاحب سے، اور یہ ہمارے صدر کی تقریر میں بھی بات آئی اور فاطمی صاحب کی تقریر بات آئی کہ ہم کوئی اور بڑی جگہ میں یا جلسے میں کریں، تو میں اس کے خلاف ہوں۔ میری رائے یہ ہوتی ہے کہ شرکا میں وزن کتنا ہے، میں تعداد نہیں دیتا، اس لحاظ سے آپ دیکھیں، اور میں سمجھتا ہوں کسی بھی جلسے کی کامیابی اس کے مقصدیت پہ ہوتی ہے۔ تو اس وقت جہاں تک بھی نظر جا رہی ہے، اردو شعریات کے حوالے سے جو شہر کا بہت سلیکٹڈ ایک طبقہ آج آپ کے سامنے روبرو ہے، اور آپ کا کوئی شعر ضائع نہیں گیا۔ دوسرا، میں ان کی شاعری کے حوالے سے ایک بات رہ گئی ہے، بہت اچھی تقریر ہمارے فاطمی صاحب نے استقبالیہ کا تعارف کیا، اور ہمارے چھوٹے بھائی اسلم، ڈاکٹر اسلم صاحب نے بہت اچھا مضمون پڑھا، اب وہ ان کی کتاب کی زینت بھی ہوگا۔ وہ ایک بات وہ جو میں نے محسوس کی وہ یہ ہے کہ جو ہماری معاصر نسائی شاعری ہے اس میں جو تیز بلند آواز ہے وہ احتجاج کی ہے، وہ مرد کے خلاف احتجاج عورت کا، سیاست کے خلاف احتجاج، مذہب کے خلاف احتجاج۔ لیکن کچھ شاعرات ایسی ہیں کہ جو کسی عزم یا احتجاج کا شکار نہیں ہوتی ہیں، بلکہ وہ اپنی شعریات پر ہی توجہ کرتی ہیں۔ اس لحاظ سے پروین شاکر اور پروین شیر ایکسیپشن ہے، استثناء۔ دوسری بات یہ کہ ہمارے فاطمی صاحب نے کہا تقریب پسند، میں نے محسوس کیا جب میں نے کچھ اشعار پڑھے، کچھ گوشہ میں نے پڑھا، آج کل گوشوں کا شروع ہوا ہے، شاعر میں ان کا گوشہ آیا ہے، تو میں نے انداز لگایا کہ یہ تاریخ اور تہذیب کے کئی ادوار میں ایک ساتھ جی رہی ہیں۔ ابھی آپ نے دیکھا کس قدر بھرپور تغزل یعنی کلاسیکیت ان کی شاعری میں، شعر میں ہے۔ دوسرا، آپ نے ترقی پسندی دیکھی، بالکل ان کی شاعری زندگی کی کشمکش اور زندگی کے تجربات اور مشاہدات کی عکاسی ہے۔ ان کے ہاتھ میں قلم بھی ہے اور برش بھی ہے، لہذا وہ جب اس سے اپنا اظہار نہیں کر پاتی وہ قلم کا سہارا لیتی ہیں، قلم سے اظہار نہیں کر پاتی، کہیں کہیں پر دونوں کو ملا دیتی ہیں اور اس سے ایک نیا رنگ، دو رنگوں کے ملا کر ایک نیا رنگ پیدا کرتی ہیں۔ تو تیسرا یہ کہ یہ بہت جدید ہیں، یہ رہتی ضرور مغرب میں ہے، لیکن آپ دیکھیں ان کی نظمیں اگر آپ نے پڑھی ہوں یا سنی ہوں، ابھی کچھ اشارہ ہمارے سامنے آپ نے سنی کہ ان کی شاعری انہیں مشرق کی بھی ہے، مغرب کی بھی ہے، انہیں جہاں پر بھی انسان کا درد ہے اور وہاں کے جو مسائل ہیں بالکل ماڈرن انہیں ان کے عنوانات ہیں۔ ایک بہت اچھی نظم کا ہمارے اسلم صاحب ذکر رہ گیا، اس کو شامل کریے گا۔ ایک ان کا بیت الزوفا ہے، یعنی ڈیزرٹڈ لوگوں کے لیے، بوڑھوں کے لیے جو مکان ہے، جو شیلٹر ہوتا ہے، غضب کا درد ہے اس میں۔ ہر جگہ آج کل یہ شہروں کا المیہ ہو گیا ہے، ہر بڑے شہر میں ایک بوڑھوں کے لیے، ایک ریجیکٹڈ لوگوں کے لیے ایک مکان ہوتا ہے، اس کو جس درد سے انہوں نے بیان کیا ہے۔ اور جو یہ ہیومینیٹیرین، بالکل ان کے اندر لیڈی ڈائنا کی صفت ہے کہ بچوں کا، غریبوں کی پریشانیوں کا، مسائل کا دیکھنا۔ تو اس لحاظ سے بیک وقت یہ اچھا ناول کا ان کا ذکر نہیں ہے، ایک شاعرہ میں ہمہ جہت ادبی باتوں کا ارتکاب جمع ہونا جو ہے یہ بہت بڑی خوبی کی بات ہے۔ اور ایک شعر ان کا میں جو نوٹ کر کے لایا تھا وہ انہوں نے نہیں پڑھا، وہ شعر ملاحظہ کیجیے۔ وہ شعر یہ ہے کہ، اور دیکھیے، یعنی شاید اگر کہا جائے کہ ایک شعر ان کا پڑھ دیجیے، پورا تعارف